अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, निशान फाउंडेशन के चैनल पर आपको खुशामदीद कहते हैं। और वो ख़वातीन व हज़रात जो हमें डायरेक्ट सुनते हैं, डायरेक्ट हमारे साथ मुखातब होते हैं, उनको भी हम इस प्लेटफॉर्म पे खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि एक सिलसिला निशान फाउंडेशन के बिहाफ ये शुरू किया गया है कि हम टफ लव का कॉन्सेप्ट फैमिलीज के अंदर उतारना चाहते हैं। फैमिलीज को ये नौ देना चाहते हैं कि टफ लव का कॉन्सेप्ट वो अपने बच्चों के साथ, अपने उन प्यारों के साथ जो किसी भी वजह से, चाहे वो नशे की बीमारी में मुब्तला हो गए हैं, चाहे वो वैसे बदतमीजी पे उतर आए हैं, चाहे वो वालिदैन की रिट को मानने को तैयार नहीं है। घर में जिस घर में वो रहते हैं उसी घर के शायद खुदा न खास्ता वो दुश्मन बन बैठे हैं। तो टफ लव इन सारे मामलात को डील करती है। और हम टफ लव के आज जिस कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने लगे हैं वो कॉन्सेप्ट ये है, जो कि फोर्थ कॉन्सेप्ट है टफ लव का, और वो ये है कि वालिदैन और बच्चे बराबर नहीं होते। पहली बात तो ये बड़ी क्लियर रहे कि मिथ इज इक्वालिटी इज ए मिथ। ये जो हमें बराबरी का है, ये हम सब इंसान बराबर हैं, ये एक मिथ है। और जिस बराबरी की हम यहाँ बात कर रहे हैं वो बराबरी नहीं है। ठीक है, इंसान इज्जत के लिहाज से, इंसान अपनी जो इससे नफ्स है उसके लिहाज से, अपने मामलात के लिहाज से तो बराबर हैं। लेकिन हम जिस टफ लव के कॉन्सेप्ट की यहाँ बात कर रहे हैं कि वालिदैन और बच्चे बराबर नहीं होते, इंसानी हकूक के हवाले से तो वो बराबर हैं। लेकिन जब मामला आ जाता है पेरेंटिंग का, जब मामला आ जाता है कि आप अपने टीनेजर्स को अपनी ताबेदारी में लाने के लिए बात कर रहे हैं, जब आप अपने टीनेजर्स को अपनी बात मनवाने और एक इज्जत का रिश्ता कायम करने की बात कर रहे हैं, तो वहां जो हम बराबरी के कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं, वहां ये देखा जाएगा कि वालिदैन और बच्चे बराबर नहीं होते। क्योंकि अगर हम यही देख लें कि हमारे वो ख़वातीन हज़रात जो यहाँ पे हैं, या वो ख़वातीन हज़रात जो हमें इंटरनेट पे देखते हैं और फॉलो करते हैं निशान फाउंडेशन के इन अलूम को जो हम फैला रहे हैं दुनिया भर में और बिलखसूस पाकिस्तान में, उसमें यह है कि जो लोग भी हमें इस वक्त सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो अगर अंदाजा लगाएंगे तो जितने भी लोग बैठे हैं, ना उनकी एज बराबर होगी, ना उनका कद बराबर होगा, ना उनकी तालीम बराबर होगी, ना उनका इल्म बराबर होगा, ना उन्होंने कपड़े एक जैसे पहने हुए होंगे, ना उनका वजन एक जैसा होगा, ना उनकी फिंगर प्रिंट्स एक जैसे होंगे, ना उनके आंखों का कलर एक जैसा होगा। सब इंसान डिफरेंट है। तो जब हम वही सारे इंसानों से निकलते निकलते अपने घर के अंदर पहुंचते हैं, तो हमें वहां ये क्यों भूल जाते हैं कि वालिदैन और बच्चे बराबर हैं। थोड़े कुछ पहले बात हुई थी हमारे टफ लव के सेकंड कॉन्सेप्ट में कि वालिदैन और बच्चे दोस्त नहीं हो सकते, क्योंकि दोस्त दोस्तों को डिसिप्लिन नहीं करते। और वालिदैन ने चूंकि उनकी एक जिम्मेदारी में है कि वो उन्होंने बच्चों को डिसिप्लिन करना होता है, तो वो उनके दोस्त नहीं हो सकते। क्योंकि ख़वातीन व हज़रात, जिस दौर में आज हम जिंदा हैं, इस दौर में दुनिया अपनी जवानी में कदम रख रही है, और हमें भी अपने अलूम को वैसे ही जवान करना है। क्योंकि औलाद, जिस औलाद की हम यहाँ बात कर रहे हैं, चाहे वो तालीम में वालिदैन से आगे निकल जाए, चाहे वो मालो दौलत में वालिदैन से आगे निकल जाए, चाहे वो रंगो रूप में वालिदैन से बेहतर हो, चाहे वो कद काठ में वालिदैन से ऊंची या वालिदैन से नीची हो, चाहे उनकी इज्जत और शोहरत पूरे मुल्क में या पूरी दुनिया में फैल चुकी हो, चाहे वो माँ बाप से किसी भी हद में आगे निकल जाए, लेकिन रहेंगे वो माँ बाप से तजर्बे और माँ बाप के जो उनका रिश्ता है उसके लिहाज से वो हमेशा वालिदैन से ये तय है कि उम्र और तजर्बे में बड़ा होने के बावजूद वो वालिदैन से कभी भी बड़े नहीं हो सकते। तो जब ये हमें कॉन्सेप्ट ज़हन में रहता है कि बच्चे वालिदैन से कभी बड़े नहीं हो सकते, तो जब वही बच्चे नशे में आकर वालिदैन के साथ दो टोक अंदाज में बात करना चाहते हैं, तो वालिदैन को ये समझ नहीं आती कि अब हम करें तो करें क्या। जब वालिदैन हमारे पास आते हैं कि उनके बच्चे
نشے کی اس بیماری کے ہاتھوں نہ صرف بدتمیز ہو چکے ہیں بلکہ وہ پروڈکٹیو بھی نہیں رہے، نہ وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، نہ وہ کسی کام کاج میں دل لگتا ہے ان کا، نہ وہ گھر میں ایک عزت کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ان کا ہے. تو ہم انہی والدین کے لیے یہ بات بڑی کلیئر کر لیتے ہیں کہ آپ ٹف لو کے جو 4 پرنسپلز کو اپنے دل میں اتار لیتے ہیں اور یہ سمجھ لیتے ہیں کہ والدین اور بچے برابر نہیں ہیں، کیونکہ انہوں نے گھر میں یہ کوشش کی ہوتی ہے کہ شاید ہم اگر برابری کی سطح پائیں گے تو بچے ہم سے زیادہ عزت کے ساتھ بات شروع کر دیں گے، بچے شاید ہمیں زیادہ تحریم دینا شروع کر دیں گے. ایسا چونکہ وہ پاسٹ میں کر چکے ہیں اور وہ فیل ہو چکا ہے تو ایسا فیوچر میں ہونے والا نہیں ہے. جیسے میرے پاس ایک محترمہ آئی اور ان کے صاحبزادے ہمارے پاس ایڈمٹ تھے، تو محترمہ نے آ کے مجھے یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب میں بہت شرمندہ ہوں اپنے بیٹے کے سامنے، کیونکہ میں ان کا انٹرونشن ڈیٹا نہیں لکھ سکی، کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ اس کے اپنے حقوق ہیں اور اس کا یہ حق ہے کہ میں اس کو انٹرونشن ڈیٹا دوں. تو میں نے ان سے کہا کہ محبتوں پر ڈیفالٹر کون ہے، ہمیں یہ تو حساب کرنا ہوگا. آپ نے آج صبح سے لے کر ابھی شام تک کتنے کام کیے ہیں؟ تو انہوں نے مجھے ایک لسٹ بنوائی کہ 1 2 3 یہ سارے کام میں نے کیے ہیں، اور ان میں مجھے اتنا ٹائم نہیں ملا کہ میں اپنے بچے کے لیے انٹرونشن ڈیٹا لکھ سکوں. انٹرونشن ڈیٹا لکھنا ضروری ہے، لیکن اگر آپ نے نہیں لکھا، 1 2 دن اوپر ہو گئے ہیں، تو اس سے کون سی قیامت آ گئی ہے؟ اس سے آپ کیوں اپنے آپ کو لو سیلف اسٹیم میں لے کے جاتے ہیں؟ آپ نے صبح سے کتنے کام کیے ہیں. اور پھر اگر وہ بچہ آپ سے یہ کہتا ہے کہ جناب آپ میرا انٹرونشن ڈیٹا نہیں لکھ کے لا رہے، دوسرے لفظوں میں وہ سٹینڈ لے رہا ہے، اس نے سٹینڈ لیا کہ آپ انٹرونشن ڈیٹا لکھیں. پیرنٹس کو تھر تھر بھی مچ گئی ان کے اندر، نے کہا کہ ہمیں انٹرونشن ڈیٹا تو فوراً لکھنا چاہیے ورنہ بچہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے. ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، پچھلے سیٹرڈے کو جو آپ نے سیشنز میں سنی تھی بات، اس میں بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ ہمیں بچوں کے سامنے سیدھی بات کرنی چاہیے. بچوں کو یہ بتا دینا چاہیے کہ صاحب یہ معاملہ ہوا، اس وجہ سے آپ کا انٹرونشن ڈیٹا لیٹ ہوا ہے، اور پھر تم اپنی بیماری کی وجہ سے یہاں پہ ہو، ہمارا قصور نہیں تھا. کیونکہ ٹف لو کا جو فرسٹ پرنسپل ہے وہ یہی بتاتا ہے کہ نشے کی جڑیں معاشرے میں ہیں اور وہیں سے ان کو نشو نما ملتی ہے. سیکنڈ میں آپ یہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہم خدا نہیں ہیں، ہم فرشتے بھی نہیں ہیں، ہم محض انسان ہیں. اور پھر آپ نے انہیں تھرڈ پرنسپل میں یہ بتا دیا تھا کہ مائی سن اور مائی ڈیئر، میرے ایموشنل اور مٹیریل ریسورسز بہت کم ہیں، میں 1 جان یا 2 جان کتنے کام کروں؟ تمہیں کتنا منع کیا تھا کہ آپ اس ڈرٹی چوائس کو نہ لو، کیونکہ اس ڈرٹی چوائس سے تمہارے اندر اگر بیماری آ جائے گی تو کیا بنے گا؟ پھر ہمیں علاج کرانا پڑے گا، کیونکہ جب مچھر آپ کو ڈنگ مارتا ہے اور آپ کو ملیریا ہو جاتا ہے تو پھر آپ مچھر کو نہیں ڈھونڈتے، پھر آپ ڈاکٹر کا پتہ کرتے ہیں، پھر آپ علاج کراتے ہیں. اگر خدا کسی کو کتا کاٹ لیتا ہے تو کیا ہم شہر میں کتا ڈھونڈنے جائیں گے؟ ہم اس کا علاج کی بات کریں گے. اب ہمیں یہاں سردست مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پیارے کو نشے پہ لگایا کس نے تھا. سردست مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو مسئلہ ہمارے گھر میں آ گیا ہے اس کا حل کیا ہے. تو اس پیرائے میں جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اس میں یہ بات ہم 4th پرنسپل ڈسکس کر رہے ہیں کہ والدین اور بچے برابر نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، اور ایسی اولاد خاص طور پہ جو نشے کی بیماری میں مبتلا ہو اور والدین کے لیے پل پل دکھوں کا سامان کرتی ہو، ان کو ہر وقت سولی پہ لٹکائے رکھتی ہو، ماں ساری رات سو نہیں سکتی کیونکہ بچہ باہر نشے میں ہے، محلے میں کسی وجہ سے کوئی ایمبولینس آتی ہے تو ماں کا دل بند ہونے کی طرف جا رہا ہوتا ہے کہ کہیں یہ میرا پیارا اس ایمبولینس میں نہ آ رہا ہو. آدھی رات کو جب ٹیلی فون کی گھنٹی بجتی ہے تو باپ ڈر سا جاتا ہے کہ بری خبر نہ آئے، کیونکہ ان کی پروگرامنگ ہو چکی ہے اتنے عرصے سے اس طرح سے اسی ریسورسز کے ذریعے بری خبریں آتی رہی ہیں. تو ہمیں جو ٹف لو کا کانسیپٹ اپلائی کرنا ہے، اس میں ایک تو ہم اپنے بچے کو ود ان لیمٹس رکھ سکتے ہیں، اور دوسرا
ہمارے اندر ایک سکون کی لہر دوڑ جاتی ہے جب ہم اس بات کا تہیہ کر لیتے ہیں، اس بات کا فیصلہ کر لیتے ہیں کہ والدین اور بچے برابر نہیں ہیں۔ تو خواتین و حضرات، اسی کو ہم فردر بھی ڈسکس کرنا ہے۔ ہوپ کہ آپ لوگ انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں گے۔ بار بار کہتے ہیں کہ کوئی بھی کوشچن ہو، کوئی بھی ذہن میں ایسا سوال اٹھتا ہو جس کا تشفی کے ساتھ جواب نہ دیا جا ہو، یہاں پہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں اور ہمیں ٹیلی فون کر سکتے ہیں اور ان سوال کے جواب حاصل کر سکتے ہیں تاکہ مسئلوں کا کوئی حل نکالا جائے۔ ایک ہی زندگی ہے، اس کو سکون سے گزار لیا جائے، اور جہاں تک یہ علوم بتاتے ہیں ہم اپنے معاملات کو حل کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ہم پر اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔